मैदान करबला में हुसैन का हर खैमा भरा हुआ था। हुसैन का ये जुमला याद रखें, हुसैन का हर खैमा भरा हुआ है। कहीं भाई है, कहीं बच्चे हैं, कहीं भतीजे हैं, कहीं यार है, कहीं आवान व अंसार हैं। इतने में मेरे मौला एक हुजरे में इशा की नमाज के बाद सारे साथियों को जमा करते हैं। जमा करने के बाद अपने साथियों में खुतबा देते हैं, ज़रा देखो अगर किसी का साथी बनना है तो हुसैन के साथियों की तरह बनो। मौला हुसैन अपने साथियों को बुलाकर कहते हैं, देखो आप लोगों को पता है कि नाना ने कहा था कि मेरा हुसैन करबला में शहीद होगा, वो कल का दिन है, वो दिन आ गया है। ये मेरे खून के प्यासे हैं, ये मुझे शहीद कर देंगे, उसके बाद ये ठंडे बैठ जाएंगे। इसलिए मैं अपने घर वालों से भी कहता हूँ, अपने भाई भतीजों से भी कहता हूँ, अपनी बीवियों से भी कहता हूँ, अपनी बीवियों से कहता हूँ, कोई अली अकबर का हाथ पकड़े, कोई कासिम का हाथ पकड़े, कोई असगर को गोद में ले, मैं चराग बुझा दूंगा। ये सब निकल कर के चले जाएं। साथियों से आवानो अंसार से कहता हूँ, ये सब चले जाएं, वो मेरे खून के प्यासे हैं। दिल धड़कने से पहले, दिन निकलने से पहले तुम लोग दूर चले जाना। ये मुझे पाएंगे, मुझे शहीद कर देंगे, मेरा मकसद पूरा हो जाएगा, उनका मकसद पूरा हो जाएगा, तुम्हारी जानें बच जाएंगी। उस वक्त मौला ने खुतबा दिया और खुतबा देने के बाद चलता हुआ चराग आपने अपने हाथों से बुझा दिया। चराग बुझ गया। इमाम अली मकाम ने कहा, मैंने आंखें बंद कर ली हैं, चराग बुझा दिया है, अंधेरे में निकल करके चले जाओ जिसको जाना है। लेकिन उस हुजरे के अंदर तो, उस खैमे के अंदर तो आंसुओं की सिसकियों की आवाज़ बढ़ती जाती है। बहुत देर गुजर गई, उसके बाद मेरे इमाम ने चराग रोशन किया। जब चराग रोशन हुआ तो देखा कि जितने थे उतने बैठे रहे। उसके बाद हज़रत मुश्ती इब्ने औसजा ने कहा, हुसैन हमें आपने ये समझा कि हम आपको छोड़कर चले जाएंगे, खुदा की इज़्ज़त की कसम अगर आपको छोड़कर जाएंगे तो मैदान महशर में शिफात की भी किससे मांगेंगे। हज़रत अब्बास ने कहा, मौला हुसैन क्या तुमने हमें वफादार ना समझा जो आप जाने की बात करते हैं? आपको छोड़कर जाएंगे, फातिमा तो ज़हरा को क्या मुंह दिखाएंगे? क़यामत में फातिमा कहेंगी, मेरे लख्ते जिगर को छोड़कर तुम भाग गए थे, हम क्या मुंह दिखाएंगे? ये नहीं हो सकता हुसैन, हम आपको छोड़कर नहीं जाएंगे, बल्कि खुदा की कसम हमारे जिस्म में खून का एक कतरा होगा, उस वक्त तक हम आपको मैदान जंग करबला में कभी जाने नहीं देंगे। बीबियों ने कहा, हुसैन हम उजड़ता हुआ सुहाग देखेंगे, हमारे हाथों में हथकड़ियाँ, आप कहते हैं ना कि आपके बाद हाथों में हथकड़ियाँ होंगी, हम बर्दाश्त करेंगे। इसीलिए कि जिसके साथ फूलों की सैज पर ज़िंदगी गुजारी है, उसकी मोहब्बत में कांटों की राह भी हम चलने का हौसला रखते। मौला हुसैन ने सबको दुआ दी और फरमाया, सब अपने अपने हुजरे में जाओ और इबादत करो, तिलावत करो। आज की रात गोया की रात 1377 साल पहले मैदान करबला में एक सूनी सूनी सी रात थी। तो दो लश्कर थे, एक तरफ 72 थे तो दूसरी तरफ 22,000, और फुरात के किनारे पर फुराक मौजें मार रहा था। उस वक्त तो सिर्फ फुराक की शरीर आवाज़ें थीं, लेकिन अगर आज कोई करबला जाकर देखे, कल 22,000 जो कर्रुफर के साथ वहाँ पर नाच रहे थे, आज उनका नामो निशान नहीं है। लेकिन आज के दिन कोई जाए करबला में, उसको यूँ लगेगा जैसे गुंबद खजरा की सारी बहारें यहीं पर बरस रही हैं, मक्के की सारी बहारें यहीं पर बरस रही हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इस वक्त करबला का मंजर क्या होगा ये तो आप इंटरनेट पर भी देख सकते हैं। क्या वहाँ पर अल्लाह अकबर हुसैन के बहुत ज़्यादा चाहने वालों की भीड़ होगी, ऐसा जमगड्ढा होगा कि दिल रखने को जगह ना होगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के दीवानों ने कहा गया, वो शामी अल्लाह अकबर, वो हाकिम कहाँ गया जिसे दुनिया यजीद कहती है। ना आज उसका नाम, ना आज उसकी औलाद का नाम, गोया की तारीख़ बता रही है, जो अल्लाह के लिए हक़ पर अपना सब कुछ लौटा देता है। अगर उसकी ज़िंदगी में कोई इसकी कदर करे ना करे, लेकिन आने वाला दौर हक़ को ज़रूर पहचानता है, हक़ वानियत को ज़रूर पहचानता है। अल्लाह अकबर। सुबह तड़क रही है, सुबह का उजाला फैल रहा है सब में, और 10वीं मुहर्रम आती है, शब आशूर गुजरती है और यौम आशूर आगाज़ होता देख। मौला हुसैन ने तयम्मुम किया, पूरे खैमे वाले ने तयम्मुम किया, और उसके बाद करबला के अंदर आज़ान के लिए जिसे बहसी से मौज़िन मुकर्रर किया गया, वो हम शबीर रसूल तज़वीर मुस्तफ़ा अली अकबर था। मैदान करबला की सुबह अली अकबर की अजान से हुई। अल्लाह अकबर। गोया इस अजान की बनाए अजान बिलाली भी ले रही है।
اللہ اکبر. بلال کی بھی اذان پڑھتے تھے عرش والے جس کی مشتاق ہوتے تھے. لیکن آج ہم شبیہ مصطفیٰ، ہم شبیہ رسول. اللہ اکبر. کربلا کی دھرتی پر اذان دے رہا ہے اور اکبر کی اذان کی آواز سے کربلا کی صبح کا آغاز ہوتا ہے. صبح ہوتی ہے، امام علی مقام نماز فجر پڑھاتے ہیں اور اس کے بعد فراق فوج ترتیب دیتے ہیں. ادھر 72 تنیں، ادھر 22,000 ہیں اور اس کے بعد میدان کربلا کے اندر جنگ کا آغاز ہوتا ہے. لیکن جنگ کے آغاز سے پہلے مولا حسین میدان کربلا میں کھڑے ہو کر اتمام حجت کے لیے ایک خطبہ ارشاد فرماتے ہیں. وہ خطبہ کے احتجاج کے ساتھ یہ ہے کہ لوگوں یہ بتاؤ، میں نے کہیں چوری کی ہے، میں نے کوئی ڈاکہ ڈالا ہے، میں نے کسی کو ناحق قتل کیا ہے، میں نے کسی پہ ظلم کیا ہے، میں نے کوئی گناہ کیا ہے، میں نے کسی کو ستایا ہے، میں نے کسی کا دل دکھایا ہے، بتاؤ میں نے کیا کیا ہے. لوگوں کیا تمہیں نہیں پتا اس وقت روئے زمین پر کہ سب سے افضل میں نہیں؟ امام علی مقام نے اپنی فضیلت خود بیان کی، اس لیے کہ جب لوگ فضیلت بھول جائیں تو مولا حسین اپنی ذمہ داری محسوس کر رہے تھے. فرمایا بتاؤ اس وقت رسول پاک کا حقیقی نواسہ روئے زمین پر میرے سوا کوئی ہے؟ کوئی ہے؟ کیا میں فاطمہ کا بیٹا نہیں؟ کیا میں علی کا لخت جگر نہیں؟ جا کے پوچھو. اس وقت جابر ابن عبداللہ موجود ہیں، اس وقت اکابر صحابہ کی اولادیں موجود ہیں جنہوں نے اپنے کانوں سے سنا اور جنہوں نے اپنے باپ داداؤں سے سنا کہ رسول اللہ نے فرمایا حسین و ملی وانا من الحسین. حسین مجھ سے، میں حسین سے ہوں. میں وہی ہوں جس کو نبی سونگتے تھے، میں وہی ہوں جس کو نبی چومتے تھے، میں وہی ہوں جس کے لیے سجدے طویل کرتے تھے. ایک بدبخت جس کا نام ابن اشعت تھا، ابن اشعت نے کہا حسین تو رسول اللہ کی اولاد نہیں. اس بدبخت کی دیکھا، یہ تانا یزیدیوں کا نیا نہیں ہے، یہ تانا یزیدیوں کا نیا نہیں ہے. حضور کی اولاد کو کہتا ہے. مولا حسین نے اس کو گھور کے دیکھا اور آسمان کی طرف نظر اٹھائی. اللہ اس کو بتا دے یہ مجھے رسول اللہ کی اولاد ہونے سے انکار کرتا ہے. اس وقت اس کو بیت الخلاء کی حاجت لگی اور وہ گیا، اور جب وہ بیٹھا تو اس کی شرمگاہ پر ایک بچھو نے ڈنک مار دیا اور اسی بے پردگی کے عالم میں میدان میں تڑپتا رہا. اسی حالت میں وہ موت کے گھاٹ اترا. بتایا اصحاب حسین نے دیکھو، آنکھوں سے دیکھو، حسین کو مجبور نہ سمجھنا. حسین صرف آسمان کی طرف دیکھ لے تو یوں عذاب اترتا ہے. حسین مجبور نہیں ہے. اس کے بعد مولا حسین نے فرمایا کہ لوگوں میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین مت کرو، رسول اللہ نے میری فضیلت بیان کی ہے. تو اس وقت شمر نے کہا حسین تم جو کہہ رہے ہو ہم کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا. تو حضرت ظہیر بجلی فرماتے ہیں او بدبخت کتے، اللہ نے تیرے دل پہ مہر لگا دی ہے، اس لیے تجھے کچھ سجائی نہیں دیتا. نواسہ رسول کو تو کہتا ہے مجھے کچھ سجائی نہیں دیتا، مجھے کچھ سننے میں نہیں آتا. کسی بدبخت نے کہا حسین یہ تقریر کی جگہ نہیں ہے، یا بیعت کرو یا جنگ کرو. مولا حسین نے پھر واپس اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور آپ خیمے میں پہنچے اور پھر جنگ کا آغاز ہوا. سب سے پہلے شہید میدان کربلا میں ہوئے حضرت عبداللہ ابن عمیر قلبی تھے. یہ گئے اور یہ میدان کربلا میں امام حسین سے پہلے شہید ہوئے. اس کے بعد حضرت حر گئے. یہ حر کون ہے؟ یہ حر آپ جانتے ہیں، یہی 1000 کا لشکر لے کر امام حسین کو گرفتار کرنے آئے تھے. لیکن گرفتار کرنے کے لیے جب آئے تو مولا حسین کو غصے کہا کہ کیوں آیا ہے. اس نے کہا تھا میں آپ کو گرفتار کرنے آیا ہوں. آپ نے فرمایا تھا تو مجھے گرفتار کرے گا، تیری ماں تجھ پہ روئے. میرے مولا حسین نے کہا تیری ماں. جب غصے میں رب آتے تھے تو سخت جملہ اس کو کہتے تھے کہ یہ کہتے تھے تیری ماں تجھ پہ روئے. تو یہ آپ نے فرمایا تیری ماں تجھ پہ روئے، تو لوگوں کے لیے یہ بہت بڑی گالی. گویا کہ لوگ سمجھتے تھے کہ مجھے اتنی بڑی بات کہتی، میری ماں کا نام نہیں کہا کہ میری ماں مجھ پر روئے. تو اس نے کہا کہ حسین اگر یہ جملہ عرب کا کوئی بہادر بھی کہتا نا تو میں پلٹ کر کے اس کو یہی کہتا. لیکن آپ کی امی اتنی محترم ہیں کہ اس موقع پر میں آپ کی ماں کا نام بھی نہیں لے سکتا.
آپ کی ماں بنت رسول ہے، شہزادی رسول ہے، ملکہ فردوس سے بری ہے، اس لیے میں ان کا نام اس موقع پر نہ لوں گا۔ تو امام علی مقام نے تو پھر اس کو نظر انداز کیا اور وہ کربلا تک لایا۔ اللہ کو یہ ادا حر کی اتنی پسند آ گئی کہ جو فاطمہ کے نام کا احترام کرتا ہے وہ یزیدی کے خیمے میں رہے، اللہ کو گوارا نہیں۔ عین جنگ کے موقع پر اللہ نے حر کو پلٹنے کی توفیق عطا فرمائی اور حر واپس ادھر آ گئے، یزیدیوں کو چھوڑ کر اس طرف آ گئے، عین جنگ میں ادھر آ گئے اور کہا مولا مجھے معاف کر دو۔ مولا حسین نے کہا جہاں معاف کیا، جتنی غلطیاں تھی سب معاف کیا، اور یہ بھی فرمایا اس سے پہلے جو تو گناہ کر چکا جہاں اللہ نے اس کو بھی معاف کر دیا اور میں تجھے جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ اور حر جو ہے لڑنے کے لیے گئے اور خوب قتل کیا لوگوں کو، واپس آئے، کہا مولا آپ راضی ہیں؟ فرمایا کہ میں تجھ سے راضی ہوں اور تو جہنم سے آزاد حر ہے، تیری ماں نے تیرا نام حر رکھا، آزاد، جا تو جہنم سے آزاد ہے۔ اس کے بعد پھر پلٹ کر کے گئے اور چاروں طرف سے گھیر لیے گئے اور پھر شہید ہو گئے۔ حضرت قیس شہید ہوئے، مسلم ابن اوسجہ شہید ہوئے، حضرت حارث شہید ہوئے، اس طریقے سے حبیب شہید ہوئے۔ یہ شہادت کا سلسلہ چلتا رہا جب تک کہ عوامی انصار حسین موجود رہے۔ کسی بھی خاندان کے فرد کو ان لوگوں نے میدان کربلا میں جانے نہیں دیا۔ جب سارے غلام شہید ہو گئے تو اب باری ہاشمی نوجوانوں کی آئی جو امام حسین کے خاندان کے لوگ تھے۔ ان کی تعداد 32 بتائی جاتی ہے، 32، جس میں سے امام حسن کے 4 بیٹے، مولا علی کی دوسری بیوی کے 4 بیٹے، اس طریقے سے حضرت عقیل کے 3 بیٹے، اس طریقے سے حضرت عبداللہ ابن جعفر کے 2 بیٹے، امام حسین کے 2 بیٹے کہ جو شہید ہوئے۔ اس طرح سے تعداد بنتی ہے 32۔ تو جس وقت میدان کربلا میں غلام شہید ہو گئے تو خاندان کے لوگوں کی باری آئی۔ سب سے پہلے حضرت مسلم ابن عقیل کے بیٹے گئے، وہ لڑے، حضرت عقیل کے بیٹے گئے، وہ لڑے، وہ شہید ہو گئے۔ مولا حسین کی ایک ایک کا لاشیں اٹھاتے لالا کے رکھتے۔ اس کے بعد حضرت امام حسن کے 3 بیٹے گئے، وہ لڑے، وہ شہید ہو گئے۔ اس کے بعد مولا علی کے دوسرے 4 بیٹے تھے، گئے، وہ لڑے، وہ بھی سب شہید ہو گئے۔ تو اب جب چنندہ لوگ اب بچے، سارے خیمے خالی ہو گئے، چند محفوظ بچے،